اسلام آباد میں پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر میڈیا سے بات کرتے ہوئے اسلم رئیس ثانی نے سنجیدہ سوالوں کے جواب انتہائی غیر سنجیدہ انداز میں دیے۔ کوئٹہ شورا سے متعلق ایک سوال کا جواب انہوں نے حیران کن انداز میں دیا۔ وہ کیا چیز ہے کوئٹہ شورا کے حوالے سے؟ تو یہ ایگزام لگ رہا ہے، تو یہ مسلسل لگ رہا ہے، کیا رول ہے یار؟ کوئٹہ شوروا کے میں نے سنا ہے، شورا کے میں نے کبھی نہیں سنا۔ بلوچستان کے مسائل کے لیے پریشان ہونے والوں کو انہوں نے ایک نرالی پیشکش کر دی۔ بلوچستان کے حالات کے حوالے سے سارے رونا روتے رہتے ہیں کہ مسائل حل کیے جائیں، لیکن مسائل حل کیوں نہیں؟ تو آپ کم از کم ان سے پوچھیں وہ کیوں روتے ہیں۔ اگر زیادہ زیادہ وہ روتے ہیں تو ان کے ہم ٹیشو پیپر کا ایک ٹرک لوڈ ہم کو دیں گے، وہ اپنے آنسو پوچھیں۔ پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کے اتحاد کے بارے میں جب ان سے یہ پوچھا گیا کہ وہ مستقبل میں کیا دیکھتے ہیں تو انہوں نے برجستہ کہا، یار مجھے بلو ایئر نظر آ رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ اسلم رئیسانی کی مزاحیہ گفتگو سے لگتا ہے کہ اہم سوالات کا سنجیدگی سے جواب دینے کے بجائے وہ مزاح کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں۔